Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is me, your sister Sania Sabir. So welcome to the day 39 of completing the Quran and the Seerah of Prophet Muhammad peace be upon him in 90 days challenge. सो बेसिकली हम जो है ना प्रॉफिट मोहम्मद पीस अपॉन हिम की बायोग्राफी को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, ऑल्सो उसको समझने की कोशिश कर रहा है और उसके अंदर से मैसेज को ग्रैब करने की कोशिश कर रहा है और अपनी ज़िंदगी में अमल करने की कोशिश करनी चाहिए हमको। बिकॉज़ जो है ना इल्म हासिल करना इन इट सेल्फ अ डिफरेंट थिंग, इल्म हासिल करके उसको इम्प्लीमेंट करना इन इट सेल्फ अ डिफरेंट थिंग। ओके, सो आवर इंटेंशन इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वाइल रीडिंग or the Islamic text, right? So yes, so बैटल ऑफ अहद के बारे में हमने कल जाना था, पढ़ा था सील नेक्टर में, ठीक है ना। सो अब हम पढ़ लेते हैं कि मोरल लेसन्स क्या देखने को मिलता है हमें बैटल ऑफ अहद से, राइट। आज उसके बारे में पढ़ लेते हैं। सो अहद में जब मुसलमानों ने थोड़ी देर के लिए अल्लाह के हुक्म को नज़रअंदाज किया, तीरंदाज जो है ना पहाड़ी छोड़ चुके थे, तो नुकसान हुआ। तो लेसन मिलता है कि अल्लाह के हुक्म की जो है अवहेलना कभी नहीं करनी चाहिए। जीत और हार जो है ना सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। और सेकंड थिंग जो है कि जीत फतह सिर्फ क्वांटिटी पर डिपेंड नहीं करती कि लोग कितने हैं और या फिर ताकत से नहीं आती। अल्लाह ताला ये सिखाना चाह रहे हैं कि मुसलमानों की संख्या कम थी, लेकिन जब तक अल्लाह के आदेश के मुताबिक लड़ते रहे उन्हें फ़तेह मिलते रही। जैसे ही कुछ लोग दुनिया माले गनीमत की तरफ झुके, नुकसान हुआ, राइट। हम देख रहे थे, हमने पढ़ा पीछे। तीसरा पॉइंट जो है वो है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बात उनको जो है ना कहना मानना और एक ईमान का हिस्सा है। सो जो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानकर अपनी जगह टिके रहे वे सफल हुए, और जो लोग नीचे उतरे पहाड़ से वे घायल हुए, और मतलब घायल कहाँ, वो शहीद हुए, राइट। घायल भी हुए, शहीद भी हुए। तो इससे सीख मिलती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर चलना ही जो है असल कामयाबी है। चौथी चीज़ जो है ना, क्या लेसन्स देखने को मिलते हैं कि मुसीबत में सब्र करना। अहद में जब बहुत से साथी शहीद हुए तो मुसलमानों ने सब्र किया और कहा हम अल्लाह के हैं और हमें उसी की तरफ लौटना है। तो इससे सिखाया गया है कि मुश्किल वक्त में शिकायत नहीं करनी चाहिए, बल्कि सब्र और दुआ करनी चाहिए। इसके बाद जो है ना फाइव्थ जो चीज़ जो हमें सीखने को मिलती है, लेसन सीखने को मिलता है कि अल्लाह जो है ना मोमिनों की जो है ना टेस्ट लेता है। अल्लाह ने ओहद में ईमान वालों का टेस्ट लिया, कौन सच्चा है और कौन सिर्फ नाम के मुसलमान है, राइट। तो ये याद दिलाता है कि हर मुसीबत में हमारा जो है ना ईमान जांचा जाता है, हमें ये ध्यान रखना चाहिए। सिक्स जो लेसन है वो है कि कुफ़ार की असली सूरत सामने आई, ठीक है ना। ओहद में मुनाफिकों के जो चेहरे हैं, जैसे अब्दुल्ला बिन उबई का पीछे हट जाना हमने पढ़ा पीछे, इससे मुसलमानों को समझ आ गई कि असल में हमारा कंपेनियन कौन है। तो अल्लाह ताला ने जो है ना ओहद की लड़ाई में जो है ना हिपोक्रेट्स को भी दिखा दे कि उसके बाद जो है ना सातवां लेसन जो है ना शहीदों का दर्जा जो है ना बहुत ऊंचा होता है। अल्लाह ने जो है ना कुरान में कहा है कि जो लोग अल्लाह की राह में शहीद हुए हैं उन्हें मरा हुआ मत समझो, वो जिंदा है लेकिन तुम नहीं समझते। ये सूरह आल इमरान वर्स नंबर 169 में अल्लाह ताला ने कहा। कुछ कुरानिक रिफ्लेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं जो अहद के बारे में अल्लाह ताला ने नाजिल करी है कि कमज़ोर मत पड़ो और गम मत करो, अगर तुम सच्ची ईमान वाले हो तो तुम ही साबित रहोगे, ठीक है। चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 139 में अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि सूरह आल इमरान में जो है ना जंग ओहद के बारे में हमें बहुत सारी जो है ना आयतें देखने को मिलती है, अल्लाह ताला ने जो नाजिल करी थी। वर्स नंबर 140 में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर तुम्हें चोट पहुंची तो दुश्मनों को भी पहले ऐसी ही चोट पहुंची थी। बैटल ऑफ बद्र में हमने पढ़ा था ना, अल्लाह ऐसे दिनों को जो है ना लोगों के बीच बदलता रहता है ताकि वे देखे कौन सच्चा ईमान वाला है, सुभान अल्लाह। फिर वर्स नंबर 152 में सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ने अपना वादा पूरा किया जब तक तुम उसकी इजाज़त से दुश्मन को मार रहे थे, लेकिन जब तुमने कमज़ोरी दिखाई और आपस में झगड़ पड़े, गनीमत के माल के पीछे झगड़ रहे थे ना, हमने पीछे पड़ा है, तो अल्लाह ने तुम्हें आजमाया। फिर उसके बाद जो है ना वर्स नंबर 172 173 में अल्लाह ताला कह रहे हैं सूरह आल इमरान में, जो लोग जख्मी होने के बावजूद अल्लाह और उसके रसूल की पुकार पर चले उनके लिए बड़ा इनाम है ये, ठीक है। उसके बाद जो है ना वर्स नंबर 200 में कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ए ईमान वालों सब्र करो, एक दूसरे को सब्र की ताकत दो और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम कामयाब हो। सो हम पढ़ लेते हैं कि बैटल ऑफ अहद के बाद जो है ना क्या सिचुएशन हैपनिंग हुई, राइट। सो अहद की लड़ाई के बाद है ना बहुत से अरब कबीले ये सोचने लगे कि मुसलमान जो है ना अब कमज़ोर हो गए हैं,
تو اسی طریقے سے جو ہے نا وہاں پر ادر جو قبیلے تھے جیسے بنو اسد بن خزیمہ، جسے جو ہے نا طلحہ بن خویلد اور اس کا بھائی سلمان جو ہے نا بھڑکانے کی کوشش کر رہے تھے کہ ہم جو ہے نا مدینہ پہ جو ہے نا چڑھائی کریں گے، اچانک سے حملہ کریں گے وہاں پر۔ تو جب یہ نیوز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا 150 لوگوں کا ایک دل وہاں پر بھیجتے ہیں، اور جب ابو سلمہ بن عبد الاسد کو یہ نیوز ملتی ہے تو وہ ہے نا ڈر کر کے بھاگ کر کے جو ہے نا پہاڑوں میں چھپ جاتے ہیں۔ تو جب وہاں پر مسلمان پہنچتے ہیں تو ان کے اونٹ اور جو ان کے مویشی ہیں ان کو قبضے میں لے لیتے ہیں اور بنا کسی نقصان کے واپس سے مدینہ لوٹتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو ہے نا ڈر کر بھاگ جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا عبداللہ بن انیس کا جو ہے نا مشن تیار ہوتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی کہ خالد بن سفیان الحذیلی جو کہ ایک بنو لحیان کا سردار تھا مدینہ پر جو ہے نا حملہ کرنے کے لیے لوگوں کو اکٹھا کر رہا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا عبداللہ بن انیس رضی اللہ کو بلایا اور کہا جاؤ خالد بن سفیان کو ختم کر دو، وہ مدینہ پر حملہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو وہاں پر یہ گئے اور وہاں پر جو انہوں نے ان کو ختم کیا، ان کو مار گرایا، کیونکہ یہ نا بہت امپورٹنٹ تھا مدینہ کے لوگوں کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے میسیج کے لیے بھی، کیونکہ وہ مدینہ پر بہت بڑا حملہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر اس کو بھی جو ہے نا یہ بھی سکسیسفل رہا اور اس کو بھی جو ہے نا اچانک سے جو ہے نا مار گرایا، کس نے؟ عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا الرزیہ کا حادثہ ہوتا ہے۔ الرزیہ ایک جگہ کا نام ہے اور یہ 3 ہجری میں ہوتا ہے۔ ایکچولی میں عدل اور کارا نام کے جو 2 قبیلے ہیں ان کے جو لوگ ہیں نا، کچھ لوگ مدینہ میں آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بولے کہ ہم جو ہے نا اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ کچھ اسلامی جو ہے نا کمپینین کو بھیج دیجیے تاکہ وہ ہمیں سکھائیں، ٹھیک ہے نا۔ اصل میں وہ جھوٹ بول رہے تھے اور وہ ہے نا قریش کے اشارے پر جو ہے نا مسلمانوں کو جال میں پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا 6 اور 10 ساتھیوں کو نا وہاں پر بھیج دیا عاصم بن ثابت رضی اللہ کے کمانڈ میں، اور جب یہ الرزیہ نامک جگہ پر پہنچے تو وہاں پر جو ہے نا بنو لحیان کے سینکڑوں جو ہے نا لوگ جمع تھے، اور ان لوگوں نے نا چاروں طرف سے جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمپینین تھے جو اس 10 ان کو ہے نا گھیر لیا اور ان سے کہا کہ اگر تم ہتھیار ڈال دو تو ہم تمہیں نہیں ماریں گے، لیکن عاصم بن ثابت رضی اللہ عنہ نے انکار کرا اور انہوں نے کافروں کے حوالے ہونے سے منع کر دیا اور لڑتے رہے جب تک کہ شہید نہیں ہو گئے۔ صرف وہاں پر جو ہے نا 3 لوگ بچے، خبیب بن عدی رضی اللہ، زید بن عددینہ رضی اللہ اور عبداللہ بن طارق رضی اللہ، باقی انہوں نے تینوں کو شہید کر دیا۔ ان کو جو ہے نا ان کو قید کر کے جو ہے نا ان لوگوں نے کیا کرا، مکہ میں بیچ دیا، کیونکہ مکہ والے لوگ آلریڈی وہاں پر تاک میں بیٹھے تھے کہ کب ہم ان سے جو ہے نا بیٹل آف بدر کا جو ہے نا ان سے بدلہ لیں۔ بیٹل آف احد کے بعد بھی ان کے اندر آگ تھی کہ جو ہے نا ہم نے بدلہ لینا ہے، کیونکہ بیٹل آف بدر میں ان کے کتنے ہی سارے کلوز ون مارے گئے تھے، تو انہوں نے جابوں کو وہاں پر بیچ دیا۔ تو عبداللہ بن طارق رضی اللہ جو ہے نا راستے میں انہوں نے جو ہے نا رسی کاٹ کر بھاگنے کی کوشش کری، لیکن ان کو جو ہے نا وہیں پر شہید کیا گیا۔ پھر ان لوگوں نے جو ہے نا خبیب بن عدی رضی اللہ کو جو ہے نا انہوں نے ہے نا مکہ میں جا کر کے بیچ دیا، کس کو کتنی قید کر کے رکھا، اور پھر قید کے بعد جو ہے نا ان کو جو ہے نا لکڑی کے قید کر کے رکھا پہلے، پھر ان کے جو ہے نا ان کو جو ہے سولی پر چڑھانے کی کوشش کری، اور جب انہیں جو ہے نا لکڑی کے تختے پر باندھا گیا تو ابو سفیان نے ان سے کہا کہ کیا تم چاہتے ہو کہ محمد تمہاری جگہ ہو اور تم اپنے گھر میں سرکشت ہو؟ تو خبیب رضی اللہ نے کہا کہ اللہ کی قسم میں نہیں چاہتا کہ میں اپنے گھر میں آرام سے رہوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بھی کانٹا چبھے۔ پھر جو ہے نا عقبہ بن حارث نے جو ہے نا ان کو سولی پر چڑھایا اور ان کو شہید کر دیا، اور یہ ایک ایسے واحد جو ہے نا وہ تھے صحابہ جنہوں جو ہے نا موت سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھنے کی جو ہے نا سنت شروع کری تھی، کیونکہ ان کو سولی پر چڑھایا جا رہا تھا، رائٹ۔ اس کے بعد جو ہے نا زید بن عددینہ کو جو ہے نا صفوان بن امیہ نے خریدا تھا، کیونکہ جو ہے نا بیٹل آف بدر میں جو ہے نا ان کے فادر کو جو ہے نا زید بن عددینہ نے جو ہے نا مارا تھا، تو انہوں نے بھی اسی طریقے سے ان کو خریدا امیہ بن خلف نے، اور ان کو بھی جو ہے نا انہوں نے شہید کر دیا۔ اور پھر جو ہے نا عاصم بن ثابت رضی اللہ کا، تو اب ہم پڑھ لیتے ہیں کہ عاصم بن ثابت رضی اللہ کا عزت بھرا انجام ایکچولی جب ان کو شہید کر دیا گیا، اور کیونکہ ان کو اس لیے شہید کر دیا گیا کیونکہ قریش کے کچھ سرداروں کو انہوں نے مارا تھا بدر کی لڑائی میں، تو اس لیے ان کے رشتہ دار چاہ رہے تھے کہ ہم ان کا سر جو ہے نا مکہ لے جائیں گے، لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کری تھی، اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا شہد کی مکھیوں سے مکھیوں کا جھنڈ ان کے جو ہے نا باڈی کے پاس بھیجا، اور وہ چاروں طرف سے ان کی باڈی کو گھیر لیا، تو پھر جو ہے نا مکہ کے جو قریش لوگ تھے ان کی باڈی کا سر جو نہیں کاٹ نہیں پائے اور نہ ہی لے جا پائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے نا ان کی باڈی کی حفاظت کری تھی، ان کی باڈی کو جو ہے نا شہد کی مکھیوں نے گھیر لیا تھا، تو شہر کی مکھیوں کی وجہ سے یہ لوگ ان کی باڈی کے پاس بھی نہیں جا پہنچے تھے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں کہا کہ اللہ نے اپنے اس بندے کی حفاظت کری جس نے اس کی راہ میں حفاظت کری۔ اب جو ہے نا ہم وہ پڑھیں گے کہ بیر معونہ ٹریجڈی کے بارے میں پڑھیں گے۔ لٹرلی یہ سب سے خطرناک اور سب سے غمگین ٹریجڈی ہوئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں آفٹر دی بیٹل آف احد۔ سو یہ ون آف دی تھی، رائٹ۔ سو ابو برا عامر بن مالک جو ہے نا، یہ جو ہے نا عامر قبیلے کے چیف تھے، تو انہیں اور یہ بہت ہی نوبل تھے اور بہادر بھی تھے، تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کری۔ انہوں نے کہا کہ جو ہے نا انہوں نے اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسلام کی دعوت دی، لیکن انہوں نے قبول نہیں کیا، نہ ہی انکار کیا، بس کہا کہ جو آپ کہتے ہیں وہ اچھا ہے، لیکن میں بھی اپنے قبیلے سے اس کی اجازت نہیں دے سکتا۔ پھر انہوں نے کہا کہ آپ اپنے کچھ ساتھیوں کو جو ہے نا نجد کے لوگوں کے پاس بھیجیے، میں ان کی سرکشا کی گارنٹی دیتا ہوں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی جو ہے نا پہلے ہی جو ہے نا ڈرے ہوئے تھے، کیونکہ اور لوگ آتے تھے، قبیلے کے لوگ آتے تھے کہ آپ ہے نا ہمارے ساتھ کمپینین کو بھیج دو، پھر یہ کمپینین کو لے جاتے تھے اور ان کو جو ہے نا شہید کر دیتے، مار دیتے تھے۔ تو اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا ڈرے ہوئے تھے، لیکن جب انہوں نے کہا کہ میں پروٹیکشن دوں گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا اپنے 70 صحاباؤں کو اور ان کے ساتھ بھیجا، اور المنذر بن عمرو رضی اللہ کو ان کو کمانڈر بنایا، ٹھیک ہے نا۔ سو جب یہ وہاں پر پہنچے معونہ کے وہاں پر معونہ ایک جگہ کا نام ہے، تو یہ جب وہاں پر پہنچے تو وہیں پر انہوں نے جو اپنا کیمپ لگایا، لیکن جو ہے نا پھر المنذر رضی اللہ جو کہ کمانڈر تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا صحابہ کو کمانڈر بھیجا تھا المنذر رضی اللہ کو، تو انہوں نے اپنے ساتھی کو کہا، حارم بن ملحان رضی اللہ کو، جو ہے نا آپ جو ہے نا عامر بن طفیل کو جو ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا میسیج دے کر کے آؤ۔ عامر بن طفیل بیسیکلی کون تھا؟ ابو برہا کا بھتیجا تھا، اور یہ اسلام کا دشمن تھا۔ تو جب یہ میسیج دینے گئے وہاں پر عامر بن طفیل کے پاس، تو انہوں نے جو ہے نا میسیج تو دھیان سے سنا نہیں، لیکن اپنے ایک آدمی کو اشارہ کرا کہ اس کو مار گراؤ۔ پھر جو ہے نا حرام رضی اللہ کو انہوں نے جو ہے نا بھالے سے بہت تیزی سے ہٹ کرا اس کے آدمی نے، اور ان کو مار گرایا، اور یہ وہیں پر شہید ہو گئے۔ اور انہوں نے جب دیکھا کہ خون نکل رہا ہے ان کی باڈی سے، تو انہوں نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر، اور کہا کہ کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا، اور یہیں پر جو ہے نا یہ شہید ہو جاتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ اپنے ادر قبیلے کو بلاتے ہیں اور مسلمانوں پر حملہ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، اور 70 صحابہ پر یہ ہے نا مل کر کے حملہ کرتے ہیں اور چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں۔ صرف 2 لوگ بچتے ہیں، 70 میں سے 2 لوگ بچتے ہیں، کیونکہ یہ 2 لوگ ہیں نا کہیں پر دور پر جو ہے نا تھوڑی سی دور پر جو ہے نا مسلمانوں کے جو ہے نا جانور کو چرا رہے تھے، کیونکہ یہ سب اپنے جانوروں کے ساتھ گئے تھے نا وہاں پر، تو یہ وہاں پر جانوروں کو چرا رہے تھے۔ جب دیکھا کہ انہوں نے کہ وہاں پر تو پکشیاں گھوم رہے ہیں، تو انہوں نے سوچا کہ وہاں پر ضرور لاشیں ہیں، تو جب وہاں پر جا کے دیکھا تو سارے کے سارے کمپینین کے شہید ہو چکے تھے، اور پھر جو ہے نا انہوں نے اور کعب بن زید رضی اللہ بھی شہید ہو گئے، صرف عمر بن امیہ دمری رضی اللہ بچے تھے۔ عمر بن امیہ کو یہ ہے نا قید کیا گیا، لیکن عامر نے نا چھوڑ دیا تھا، اس لیے چھوڑا تھا کہ اس نے اپنی ممی سے مدر سے جو ہے نا پرومس کرا تھا کہ میں ایک سلیب کو جو ہے نا فری کر دوں گا۔ سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ یہ پہنچتے ہیں اور وہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بارے میں بتاتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ غمگین ہوتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے۔ ایکچولی واٹ ہیپن، عمر بن امیہ راستے میں جو ہے نا کرکھا نامک جگہ پر رکے تھے، وہاں پر جو ہے نا ان کو جو ہے نا 2 کلاب کے لوگ ملتے ہیں، اور یہ ہے نا بائی مسٹیک سے وہاں پر قتل کر دیتے ہیں، دشمن سمجھ کر۔ اب ہم جو ہے نا آگے بڑھتے ہیں، اور پھر یہ مدینہ میں آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بارے میں بتاتے ہیں کہ میں نے وہاں پر ایسے لوگوں کو مارا ہے، اور بائی مسٹیک سے دشمن سمجھ کر ان لوگوں کو قتل کرتے ہیں۔ تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا ان کو خون بہا ادا کرتے ہیں۔ سو اس کے بعد کیا ہوتا ہے، بیر معونہ ٹریجڈی کے بعد کیا ہوتا ہے، مدینہ کے جو یہودی تھے قبیلے بنو نذیر نے بھی جو ہے نا بنو نذیر قبیلہ جو تھا وہاں پر انہوں نے جو ہے نا ٹریٹی جو ہوئی تھی پہلے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تھے، جب انہوں نے ٹریٹی کری تھی، ہم جانتے ہیں نا، تو انہوں نے جو ہے نا بریک کر دی، ٹھیک ہے نا، کہ وہ ٹریٹی کہتی ہے کہ ایک دوسرے کا جو ہے نا ایک دوسرے پر حملہ نہیں کریں گے اور ایک دوسرے کی مدد کریں گے۔ لیکن جب مسلمانوں کو احد میں نقصان ہوا تو انہوں نے سوچا کہ مسلمان کمزور ہیں، اور تو انہوں نے جو ہے نا بنو نذیر نے جو ہے نا سازشیں رچنی سٹارٹ کر دی۔ سو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر، حضرت علی کے ساتھ جو ہے نا بنی نذیر کے علاقے میں گئے، اور وہاں پر جو ہے نا خون معاوضہ میں مدد مانگی، کیونکہ جو ہے نا عامر قبیلے کے 2 لوگوں کا خون ہو گیا تھا نا، ابھی ہم نے پیچھے پڑھا ہے کہ 2 لوگوں کا خون ہو گیا بائی مسٹیک سے، جو ہے نا انہوں نے مار دیا تھا ان کو،
दुश्मन समझकर, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून बहा देना था, तो वो मदद के लिए वहाँ पर गए बनु नज़ीर कबीले के पास। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन्होंने कहा कि थोड़ा आप है ना वेट करो, दीवार के पास बैठो, ठीक है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना बैठ गए वहाँ पर। लेकिन यहूदियों की जो इन्होंने कहा था, यहूदियों ने कहा था कि आप थोड़ा वेट करो इस दीवार के नीचे। और इनकी प्लानिंग ये चल रही थी कि जैसे इनकी प्लानिंग ये चल रही थी जैसे हमें मौका मिलता है ना, तो हमें ना नाउज़ुबिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करेंगे और उनको जो है ना नाउज़ुबिल्लाह उनको जो है ना ख़त्म कर देंगे, मारने की कोशिश करी थी इन लोगों ने। फिर जो है ना अल्लाह ने जो है ना ये सोच रहे थे कि जो है ना जैसे ही यहाँ पर ठहरते हैं दीवार के पास, तो हमें ना दीवार के ऊपर से एक बड़ा पत्थर जो है ना गिरा करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह मार देंगे। तो अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचा लिया और वहीं पर जो है ना जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और पूरी बात बता दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना तुरंत उठे और वहाँ से चले गए। बाद में साथियों को बताया कि अल्लाह ने मुझे उसको उनके धोखे से बचा लिया। सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु नज़ीर को फिर मैसेज पहुँचाया कि तुमने जो है ना ट्रीटी को तोड़ा है और मुझ पर हमला करने की कोशिश करी है। 10 दिन के अंदर जो है ना मदीना छोड़ दो, वरना जंग के लिए तैयार हो जाओ। और शुरू में उन्होंने मान लिया, लेकिन जो है ना अब्दुल्ला बिन उबई जो मुनाफिक है, हमने इसके बारे में पीछे पढ़ लिया, बैटल ऑफ ओहद में जो है ना अपने साथियों को लेकर के ना पीछे हट गया था ना, हमने पढ़ा है पीछे। तो उसने जो है ना अपने लोगों को भड़काया और कहा कि मत जाओ, मैं 2000 आदमियों से आया ना आपकी मदद करूँगा। फिर जो है ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौज जुटाई और बनु नज़ीर के कबीले को जो है ना घेर लिया, इनके किलों को घेर लिया और मुसलमानों की कुछ खजूर के पेड़े काट दी ताकि उन्हें डर लगे। और घेरा लगभग 6 से 15 दिन तक रहा। फिर जो है ना जब इन्हें लगा कि हम किलों में बंद हैं और बाहर से जो है ना मुसलमानों ने उनको घेर रखा है, तो उन्होंने हार मान ली। और यस अल्लाह ताला ने जो है ना इनके दिलों के अंदर खौफ भी डाल दिया था। अल्लाह ताला कह रहे हैं, अल्लाह ताला ने इनके दिलों के अंदर खौफ डाल दिया था। फिर ये ना बिना लड़ाई के जो है ना जितना भी सामान इनसे हो सकता था तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको इजाज़त दे दी थी, ये अपने साथ ले गए थे। और बाकी जो है ना जितना भी इनका इससे हो सकता था लेके गए थे। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जो है ना वेपन्स जो था, लड़ाई का जो सामान था, वो ले जाने की इजाज़त नहीं दी थी। बाकी ये जो है ना जितना हो सकता था ये लेकर के वहाँ से निकल गए। अधिकतर लोग ये जो है ना खैबर चले गए और कुछ शाम की ओर चले गए। तो इस तरीके से ज़मीन और किले जो है ना उनकी ज़मीन और किले जो है ना मुसलमानों के हक़ में आ गए। सो यस और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना इन्हें जो है ना मक्का से आए गरीबों जो मुसलमान लोग थे उन्हें उसमें बांट दिया। तो सुबहान अल्लाह, यहाँ पर जो है ना हमारे 7 पेजेस ऑफ द कुरान ये कंप्लीट हो जाते हैं सीन नेक्टर के। नाउ मूव ऑन टू कुरान ट्रांसलेशन, उसमें जो है ना हमने 7 पेजेस इंशाल्लाह कवर करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो यहाँ पर सूरह अल हज पढ़नी है, वर्स नंबर 14 to 78 में। अल्लाह ताला जो है ना वर्स नंबर 14 to 22 में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ईमान वालों और इनकार करने वालों का क्या अंजाम है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग ईमान लाए और नेक काम किए उन्हें जन्नत मिलेगी जहाँ नहरें बहेंगी, उन्हें सोने और मोतियों के कंगन पहनाए जाएंगे और रेशमी कपड़े पहनाए जाएंगे। फिर उसके बाद जो है ना अल्लाह ताला वर्स नंबर 23 to 25 में काबा की प्योरिटी के बारे में बता रहे हैं कि अल्लाह कहते हैं कि जिन्होंने ईमान लाए उनके लिए बख्शिश और जन्नत है। लेकिन जो लोग मस्जिद हराम से जो है ना लोगों को रोकते हैं उनके लिए दर्दनाक अजाब मिलेगा उनको। क्योंकि हम जानते हैं सीरत में हमने पढ़ा है ना कि कुरैश के लोग जो है ना अल्लाह के रसूल को जो मुस्लिम्स हैं उनको जो है ना काबा में आने की इजाज़त नहीं दे रहे थे। वे हम जान चुके हैं सुभान अल्लाह पहले ही। उसके बाद जो है ना अल्लाह ताला हज़रत इब्राहीम और हज का हुक्म के बारे में बता रहे हैं कि अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि मेरे घर जो है ना साफ़ करो और उन लोगों के लिए जो तवाफ़ करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, सजदा करते हैं और हज का ऐलान करो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पुकारा और उनकी पुकार आज तक गूंज रही है जब मुसलमान कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। इसके बाद जो है अल्लाह ताला जिहाद और हक़ की हिफाजत के बारे में बता रहे हैं कि पहली बार अल्लाह ने मुसलमानों को इजाज़त दी कि वो अपने ऊपर जुल्म करने वालों से बचाव करें। इज़्ज़त दी गई है, इजाज़त दी गई है उन लोगों को जिन पर जुल्म किया गया। अगर अल्लाह रोकता नहीं तो वो मस्जिदें, गिरजाघर और इबादत गाहें सब तबाह कर देते हैं। इसके बाद जो है ना अल्लाह ताला पुरानी कौमों की सज़ा के बारे में बता रहे हैं कि अल्लाह याद दिलाता है कि नूह, आद और समूद की कौमों भी झुटलाने पर हलाक कर दी गई। फिर उसके बाद जो है ना अल्लाह ताला जो है ना आखिरत के यकीन के बारे में बता रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कहो ए लोगों मैं तुम्हें साफ साफ चेतावनी देता हूँ, ईमान वाले बख्शीश पाएंगे लेकिन मुंह मोड़ने वालों के लिए दर्दनाक अजाब होगा। और जब अजाब देखेंगे तो कहेंगे हमें वापस भेज दो ताकि हम अच्छे काम करें, लेकिन अब देर हो चुकी होगी। फिर अल्लाह की राह में हिजरत करने वालों का इनाम के बारे में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जो लोग अल्लाह की राह में घर बार छोड़ते हैं और फिर शहीद हो जाते हैं या मर जाते हैं, अल्लाह उन्हें जन्नत देगा और सुकून की जगह बसाएगा। फिर अल्लाह ताला जो है ना अल्लाह की कुदरत और छूटे माबूदों के बारे में बता रहे हैं कि
جسے وہ پکارتے ہیں نا وہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا اللہ تعالیٰ ایکتا اور عبادت کی دعوت کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اللہ کے سوا جسے تم پکارتے ہو وہ مکھی بھی نہیں بنا سکتے ہیں۔ پھر مومنوں سے کہا گیا اللہ کے لیے محنت کرو جیسے محنت کرنے کا حق ہے، اس نے تمہیں چنا ہے اور تمہارے لیے دین آسان بنا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم سورہ المومنون اسٹارٹ کرتے ہیں، ورس نمبر 1 to 42 تک پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ورس نمبر 1 میں جو ہے نا 1 to 11 میں جو ہے نا سچے مومن کی جو کوالٹیز ہیں اس کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ کامیاب وہ ہوئے جو مومن ہے اور جو نماز میں جھکے رہتے ہیں۔ ان کی پہچان کیا ہوتی ہے؟ نماز میں جو ہے نا پولائٹلی مینر میں کھڑے ہوتے ہیں، بیکار باتوں سے دور رہتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہیں، امانت اور وعدے پورے کرتے ہیں، نماز کی پابندی کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا اللہ تعالیٰ انسان کی پیدائش کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ انسان کو مٹی سے بنایا گیا، پھر نطفے سے، پھر لہو کا لوتھڑا، پھر ماंس کا ٹکڑا، پھر ہڈیاں، پھر ایک پوری صورت۔ بڑا مبارک ہے اللہ، سب سے بہترین پیدا کرنے والا۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا اللہ کی نعمتوں کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اللہ نے 7 آسمان بنائے، بارش برسائی، فصلیں اگائی، جانور بنائے جس سے کھانا، دودھ، سفر کا ذریعہ ملا۔ سبحان اللہ، ہر نعمت اللہ کی رحمت ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا نبی نوح علیہ السلام کی قوم کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو صرف اللہ کی عبادت کی دعوت دی، لیکن انہوں نے مذاق اڑایا اور کہا کہ تم بھی ہماری طرح انسان ہو۔ آخر میں اللہ نے نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو جہاز میں بچا لیا اور واقعی کو ڈبو دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ جو ہے نا نوح کے بعد کی جو قومیں ہیں ان کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ نوح کے بعد ایک اور قوم آئی، وہ طاقتور تھی مگر گھمنڈی تھی۔ انہوں نے رسول کو جھوٹا کہا اور کہا ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ اللہ نے انہیں ایک زوردار آواز سے تباہ کر دیا۔ پھر دوسری قوم اس کے بعد آئی۔ سبحان اللہ، جو ہے نا طاقت اور دولت نہیں بلکہ ایمان کی اصلی طاقت ہے۔ سبحان اللہ، یہاں پر جو ہے نا ہمارے 7 pages آف دا بات بکس کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔